يا رب دكاتنا
العزيز الغفار كالذين كوشش كروت وكاتب بالسهام وصيرة شاركو للخضاء كتابك مصطفى الشيخو ايك جملة سطوة سبوك اللي اخضاء من سار سار مناهدية وكلا خضاء تبواها جب سار محرم كمهينا
بنبيك ونبي الرحمة محمد صلى الله عليه وعلى آله. يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إننا ترجحنا واستشفعنا وتوسلنا بك من النار، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. أسألك يا مجيبا يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى النار، وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا رجيحا سلام
زهراء کی محبت کا واسطہ خدایا کسی ہاتھ کو آج کی رات خالی ہاتھ نہ لاتا عزیز و صادق کے کہو یا فاطمہ الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا بين يدي حاجاتنا يا وجيهنا انت الله اجمع لنا انت الله يا وجيهنا اجمع لنا انت يا حسن ابن علي ايها المجتبى يا ابن رسول الله چلو عزیزو امام حسن کے نام آنا ہے کیا مسائل پڑھے جا حسن کی کیا مظلومیت بیان لکھی جا رہے ہیں چلو فاطمہ زہرا کا تذکرہ سنا بس ایک جملہ امام حسن کے مسائل کا سنو امام الحسن ایک ذاکر کے خواب میں آتے ہیں کہتے ہیں ذاکر تو میرے مسائل کیوں نہیں پڑھتا عزیزو سنو کے والا کہتے ہیں ذاکر تو میرے مسائل نہیں پڑھتا ذاکر کہتا ہے والا والا میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں والا میں آپ کے مسائل پڑھتا ہوں ذاکر کہتا ہے والا میں سب کو بتاتا ہوں آپ وہ مظلوم ہے جس کا دو مرتبہ جنازہ گھر کے آیا والا کہتے ہیں ہاں ذاکر یقین حسن کی بڑی مصیبت ہے مگر اے ذاکر تو بھی سب سے بڑی مصیبت کیوں نہیں پڑھتا اے رونے والوں سنو گے ذاکر پھر ہاتھ جوڑتا ہے رونے کہتا ہے والا میں سب کو بتانا ہو آپ کو مظلوم نے جس کی زوجہ نے اسے صحت دے دیا والا حسن کے مشتبہ روکی دیتے ہیں ذاکر یقین حسن کی یہ بڑی مصیبت ہے مگر اے ذاکر میری سب سے بڑی مصیبت لوگوں کو کیوں نہیں بتاتا بس یہ کہنا تھا آخر میں ذاکر دستے ادب جوڑ کے کہتا ہے والا آپ خود ہی بتائیے وہ کون سی مصیبت میں اے رونے والوں سنو گے امام حسن نے رو کے کہا اے ذاکر مدینہ شہر يا
يا حجة الله على خلقه يا سيدنا وقولنا إن تمجحنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله قدمنا تبين يديك حاجاتنا يا وجيها إنا يا حجة الله على خلقه يا
سيدنا فتحنا إننا لقد شحنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وأدبنا كما اشتقنا إليك حاجاتنا يا وجيها عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا يا رب اشرف يا محمد بن علي ايها الغافر يا ابن رسول الله خدايا تمام امه مسلمه على الخصوص شيعان اهل التبارك جمالهم تاریم کی خوشبوریتا فرما اور خدایا تاریم کے میدان میں ہر شیعان علیم و کامیامیوں کا اولانیتا فرما یا بابا جعفران یا محمد ابن علیم ایوہ القاطر یا ابن رسول اللہ یا حجت رحمنا کر کے یا سیدنا وقعنا انا تمجحنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى النار وقدمنا كبعدتنا حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها اشفع لنا يا وطاع عبد الله يا جعفر بن محمد ايها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الاعيان خلق يا سيدنا ومولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمنا كمن يدعي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا حبيبي واسطے رکھ ہو گئے خدا ماہ مبارک کے رمضان میں تو نے خود کمال ہے اے میرے رب جو دعا مانگو گے قبول ہو گی اے خدا مرنے سے پہلے مدینے میں قبر بقیع کی زیارت نصیب فرما اے خدا تمام جو کہ مکی میں ہیں ان کے مزارات کی تعمیر کے اسباب فراہم کر اے خدایا اے خدایا سارے فکر کرو اس دعا کی خوشنودی کے لیے یا وجیحا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ یا الحسن یا موسى بن جعفر ايها القاذف يا ابن رسول الله يا خدايا تجھے باب الحوائج امام ابو سيئ قاذف کا واسطہ يا خدايا جتنے مومنین بے گناہ غازیر ہیں يا خدايا تجھے امام قاذف کی قید کا واسطہ يا خدايا تجھے اس وقت کا واسطہ جب حدیث بے امام یعنی جناب معصومہ اپنے بھائی رضا سے پوچھتی تھی اے بھائی رضا بتاؤ کیا اس عید پہ میرے بابا کو رہائی مل جائے گی اے خدایا تجھے امام موسیٰ کاظم کی قید کا واسطہ تمام کے جرم اسیروں کو رہائی عطا فرما یا عمر حسن یا موسیٰ ابن جعفر ایوہ القاسم یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علیہ خلق
الكريم يا سيدنا ومولانا إنما توجهنا وتشفعنا وتوسلنا بك إلى النار وقدمنا فبلغنا حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا يا رب الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله يا يا سيدنا ومولانا إلا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله يا وجيها عند الله يا رب جعفر يا محمد بن علي أيها النبي الجبار يا ابن رسول الله عزيزهم میں نے سنا ہے دنیا کی کوئی بھی پریشانی ہو کوئی بھی حاجت ہو امام تقی جواد کا واسطہ دے کے خدا سے دعا کرو یا رب جعفر یا محمد بن علی ایوہ تقی جواد یا رسول اللہ یا وجد اللہ علی الاخر کے یا سیدنا مولانا إلا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله اشفع لنا عند الله يا رب الحسن يا علي بن محمد ايها العلي النبي يا ابن رسول الله يا حجة الله على قلبي يا سيدنا ومولانا الا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله عند يا رب محمد يا حسن ابن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى النار وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها واسطہ دے دیا تم
نگاہ غائب کے مسائل سنے ہیں عزیز و مسلم کے جملہ سنو اے مولا ان کے مسائل کے لیے میں نے علماء سے سنا ہے یقیناً تمام قائمہ بڑے مظلوم ہیں اگر علماء کہتے ہیں سب سے زیادہ مظلوم ہمارے وقت کا امام ہے اے امام زمانہ جس کے دل میں اپنی ماں فاطمہ زہرا کے مصائب ہیں جس کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر ہے کہ مدینے میں کیسے در زہرا کو آگ لگائی گئی کیسے زہرا کا پہلو شکست کر دیا گیا خدایا مالا کے ظہور میں تاجیل فرما جو خود زیارت الہیہ میں فرماتے ہیں میں اپنے چند حسین پہ خون کے اثروں کا ہوں اے خدایا اے میرے اللہ میں تمام دنیا کی روشنیوں کو دیکھ سکتا ہوں ایک ایک چیز میری نظروں کے سامنے ہے اے خدایا اگر نہیں دیکھ سکتا تو اپنے مولا کو نہیں دیکھ سکتا اے میرے اللہ اے میرے خدا میری آنکھوں کو اس قابل بنا دے کہ میں اپنے مولا کی زیارت کر سکوں اے خدایا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما تاجیل فرما آخری واسطہ خدا کو دے کے سالم کر کہو یا وصیا حسن والخلفاء حجا ایها القائمون منتظر مهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا بين يديك حاجاتنا اپنے گھر سے پریشانی لے کر کوئی بیماری کی دعا لے کر آیا ہے خدا یہ مومنین اس امید پہ آئے ہیں اے خدا کہیں ہماری رولاد سنے کوئی ہماری فریاد سنے یا نہ سنے تو ضرور سن رہا ہے اے خدا ادھر ہاتھوں کو خالی ہاتھ نہ لاٹا خدایا تمام مومنین کی دعاؤں کو پورا فرما خدایا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما تاجیل فرما حاضروں اپنی اپنی حاجات کی برابری کے لیے تمام مریضوں کی صحت یابی کے لیے قبرستان فقیر کی جلد از جلد تعمیر کے لیے اور امام زمانہ کے ظہور کے لیے سارے مل کر کہو یا وجیہ
وضبادي عندك وجهت بكم عيبتي وعودتي ليوم فقري وحاجتي الى الله وتوسلت بكم الى الله واستشفعت بكم الى النار فاشفعوني الى النار واستنقذوني من ذنوبي الى النار فانكم وسيلتي الى النار وبحبكم وبقربكم ارجو نجاة من النار فكونوا الى الله رجائي يا صادقي يا علي النار صلى الله عليه اجمعين ونعن الله على الله من الظالمين من الاولين والاخرين امين يا رب العالمين ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.